جو چوتھا ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے اوپر حق بتایا گیا وہ ہے دعوت قبول کرنا. جب کوئی دعوت دے تو اس کی دعوت قبول کرنی چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو مٹن کی دعوت دی جائے تو آپ قبول کر لیں. ایک ذرا ماڑا یار ہے, ماڑا رشتہ دار ہے, پتہ ہے انہیں جناب دال چول ہی کھوانے, اس کے گھر ضرور جائیں. بڑے بڑے اللہ تعالیٰ معاف کرے ہمیں, ہمارا تو مزاج ہی ایسا بن گیا نا, جیڑی ذرا سون پارٹی ہے نا, پاوے کاموں کی جانا ہوئے مسئلہ ہی کو نہیں, یاراں نے بلایا تو یاراں نے نہیں جانا, کاموں کی پہنچ جائیں گے. جی کہ ماڑا یار ہے نا دال روٹی والا, نال دے محلے نہیں جانا. یہ مزاج ہمارا اچھا نہیں ہے, یہ ہمارا ایٹیچیوڈ ایک اچھے مسلمان والا نہیں ہے. کبھی کبھی میں بات کرتا ہوں دوست ناراض ہو جاتے ہیں, کئی تو پیروں کا بھی مزاج ایسا ہے, جڑا امیر ہوئے نا امیر مرید, وہ دے گھر روز ہی دعا واسطے پہنچے ہوندے, تو جڑا ماڑا ہے پتہ ہے کہ انہیں کھوانا کو نہیں, جیبے کچھ نہیں پانا, اس کے گھر بھی نہیں پہنچتے ہیں. میں سب کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں 2 نمبر پیروں کی بات کر رہا ہوں. جو اچھے پیر ہیں, جو اللہ کے ولی ہیں, جو نیک لوگ ہیں, وہ تو ماڑیاں دے کول ضرور جاندے ہیں. تو دعوت دے تو دعوت قبول کرنی ہے. نمبر 5, جب مسلمان چھینک لے اور اس پر الحمدللہ کہے تو اس کو یرحمک اللہ کہنا ہے. چھینک آئے وہ کہے الحمدللہ, تو ہم نے کیا کہنا ہے؟ یرحمک اللہ. یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے.